السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی چینل پیشنٹ پیٹرن. ہو یو گائز آر فائن؟ آئی پرے میں اللہ کیپ یو ہیپی اینڈ پراسپر، اسٹے سیف اور ایور یو آر، اسٹے ہیپی، اسٹے پراسپر، آلویز اسمائل. مے آل دا ٹربل اینڈ آپٹیکل ان یور لائف بی ریموڈ. آئی ہیو برٹ یو ٹوڈیز ویڈیو دا ویری آؤٹ اسٹینڈنگ پیشنٹ پیٹرن انسٹالر ود یور لائک کریشٹ انسٹالر آئیڈیاز. دس امیزنگ کریشٹ انسٹالر ہینڈ میڈ کریشٹ پیٹرن اینڈ واشیبل ڈفرنٹ کلر اینڈ ڈفرنٹ ڈیزائن. یو کین گیٹ آئیڈیاز اینڈ بینیفٹ فرام مائی ویڈیو. سو دے آر شیئرنگ ود یو ان دس ویڈیو آن مائی چینل. اف یو آر واچنگ دس ویڈیو فور دا فسٹ ٹائم، سو سبسکرائب مائی چینل اینڈ کلک دا بیل آئیکن ٹو گیٹ نوٹیفیکیشن آف اپ کمنگ ویڈیوز. واچ دا ویڈیو ٹل دا اینڈ. دا ویڈیو ہیز ا امیزنگ کلیکشن اسٹالر فور یو گائز. کیپ واچنگ، کیپ انجوائنگ، کیپ گیٹنگ آئیڈیاز. Thank you. Be happy to see you. Allah Hafiz.